صبح 6 بجے سے جاتی ہوں، شام کو 6-7 بجے آتی ہوں، میرا تو بچہ بھی چھوٹے ہیں، میں تو سامان بھی کچھ نہیں نکال سکی، مہربانی کر کے میرے ساتھ کوئی، یہ میں نے اتنی محنت سے بنایا، میں صبح 7 بجے ون یونٹ پہ کام کرتی ہوں، صبح 6 بجے نکلتی ہوں، شام کو 6-7 بجے آتی ہوں۔ جب پانی آیا گھر پہ نہیں تھی؟ نہیں تھی، میں سامان سارا ڈوب گیا آپ کا؟ میرا سارا سامان جا کے دیکھ لے، کچھ بھی میں نے کھانے پینے کے برتن تک نہیں اٹھا سکی میں تو، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، میرے پاس کرایہ تک نہیں تھا، جب میں کام سے آئی تھی 20 روپے نہیں تھے، میں کرایہ بھر کے رہتی، Oh, my God.